नाजरीन, सजाए मौत दुनिया में वो सज़ा है जिससे बढ़कर कोई और सज़ा नहीं हो सकती। इस वक्त दुनिया में सिर्फ 58 ममालिक में ये सज़ा दी जाती है, जबकि दुनिया के 95 ममालिक में इस सज़ा को कानूनी तौर पर ख़त्म कर दिया गया है। और इसके अलावा जो मुल्क बचे हैं उनमें इसका कानून तो मौजूद है, मगर पिछले तकरीबन 10 सालों में किसी को भी इसके मुताबिक सज़ा नहीं दी गई। आज की इस वीडियो में हम आपको वो तरीके बताएंगे जिन तरीकों से दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सज़ाए मौत दी जाती है। इस तफसील की तरफ चलने से पहले अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इन्फोलिशियस को सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें, ताकि इस तरह की बेहतरीन और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और अब आइए इन तरीकों की तरफ चलते हैं। नंबर 1, जहरीला इंजेक्शन। जहरीले इंजेक्शन के जरिए सजाए मौत अमेरिका में दी जाती है, जिसका उसूल ये होता है कि एक टीका एक फर्द को लगेगा और उसे जो लगाता है उसका चेहरा छुपा कर रखा जाता है। बेशतर अमेरिकी रियासतों में कोई फर्द ही इस जहरीले टीके को कैदियों को लगाता है, जबकि कुछ जगह मशीनों को भी इस्तेमाल किया गया, मगर फिर कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से इन मशीनों को हटा दिया गया। आमतौर पर इस जहरीले टीके में वही दवा होती है कि जो दवा मरीज को ऑपरेशन से पहले बेहोश करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, मगर बेहोश करने के लिए इसकी मिकदार 150 मिलीग्राम रखी जाती है, जबकि सजाए मौत के कैदी के लिए ये मिकदार 5000 मिलीग्राम होती है। जबकि पोटाशियम क्लोराइड और दीगर जहरों को भी कभी कभार इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 2, इलेक्ट्रिक चेयर। सजाए मौत के इस तरीके कार पर भी अमेरिका में ही अमल किया जाता है, मगर फ्लोरिडा, साउथ कैरोलिना, वर्जीनिया और दीगर चंद रियासतों तक ही ये सजा महदूद है। इस तरीके कार में कैदी को कुर्सी पर धाती पट्टियों से बांध दिया जाता है, जबकि एक गीला स्पंज इसके सर पर रख दिया जाता है, जिसके बाद आमतौर पर पहले 2000 वोल्ट बिजली को 15 सेकंड तक कुर्सी में से गुजारा जाता है, जिससे कैदी बेहोश और उसका दिल काम करना छोड़ देता है। जबकि अक्सर दूसरी बार भी करंट छोड़ा जाता है, जो अंदरूनी आज़ा को नुकसान देता है और कैदी के बचने की उम्मीद बिल्कुल खत्म हो जाती है। इस सजा पर भी सबसे पहले अमल दरआमद 1990 में न्यूयॉर्क में हुआ था। नंबर 3, गैस चैम्बर। गैस चैम्बर के जरिए सजाए मौत पर अमल दरआमद भी अमेरिका में ही होता है, मगर उसे सबसे पहले जंग अजीम दोयम के दौरान जर्मन कैद खानों में अपनाया गया था, जिसके जरिए लाखों अफराद का कत्ले आम हुआ। अब इस तरीके पर अमेरिका की सिर्फ 5 रियासतों में अमल होता है, ताहम आखिरी बार इस तरीके से सजाए मौत 1999 में दी गई थी। उसके बाद से ये चैम्बर काम नहीं कर रहे, बल्कि इसकी जगह कैदियों को गैस चैम्बर या जहरीले इंजेक्शन में से किसी एक को इंतखाब करने का इख्तियार दिया जाता है। इस तरीके में कैदियों को चैम्बर के अंदर बंद करके पोटाशियम साइनाइड को छर्रों की सूरत में वहां मौजूद कुर्सी के नीचे बने एक छोटे से खाने के जरिए छोड़ा जाता था। चूंकि ये चैम्बर मुकम्मल पैक होता है, तो ये जहरीली गैस कैदियों को सांस लेने में इस कदर प्रॉब्लम करती है कि कैदी अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठता है। नंबर 4, फायरिंग। फायरिंग के जरिए सजाए मौत देने का तरीका दुनिया भर में सबसे ज्यादा आम है और 70 से ज्यादा ममालिक ने इसे अपनाया हुआ है। अक्सर ममालिक में फायरिंग स्क्वाड को एक मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है और एक शख्स को इजाजत होती है कि वो अपना फायर करे। सोवियत यूनियन के दौर में सिर्फ एक गोली सर पर मारी जाती थी। चीन अब भी एक गोली सर पर मारकर हलाक करता है, जबकि ताइवान में पहले कैदी की जिस्म में सुन्न कर देने वाला इंजेक्शन लगाया जाता है और फिर उसके बाद उसके दिल को फायर कर दिया जाता है। नंबर 5, फायरिंग स्क्वाड। फायरिंग स्क्वाड को इस्तेमाल करने का तरीका अक्सर ममालिक में मुख्तलिफ होता है, ताहम आमतौर पर कैदी की आंख पर स्याह पट्टी और हाथ पैर रस्सी से बांधे जाते हैं। इसके बाद कई अफराद पर मुश्तमिल स्क्वाड कैदी पर फायरिंग करता है और आमतौर पर एक शूटर एक गोली ही फायर करता है। ये तरीका कदीम रूम के तीर अंदाजों से मुतासिर होकर बनाया गया है, जो सजाए मौत के दौरान कैदियों को दरख्तों पर बांध कर तीर बरसाते थे। इस तरीके को मुतअद्दद ममालिक में सजाए मौत के लिए अपनाया जाता है, जिनमें अमेरिका, बरतानिया, मुत्तहिदा अरब अमारात और जनूबी अफ्रीका वगैरह काबिल जिक्र ममालिक हैं। नंबर 6, फांसी। सजाए मौत का यह तरीका पाकिस्तान, अफगानिस्तान, क्यूबा, मिस्र, ईरान, इंडोनेशिया और हिंदुस्तान समेत कई ममालिक में अपनाया जाता है और इसके लिए कैदी को फांसी गार्ड पर खड़ा करके गले में रस्सी का फंदा बांधा जाता है और फिर तख्ता खींच लिया जाता है, जिसके नतीजे में वो झटके से कुछ गहराई में जाता है और अक्सर गर्दन टूटने से मर जाता है, जबकि ऐसा ना होने पर दम घुटने से मौत वाक़ई हो ही जाती है। नंबर 7, सर कलम करना। सऊदी अरब, जापान और कई दीगर ममालिक में सजाए मौत के लिए सर कलम करने को तरजीह दी जाती है, जिसके लिए एक तेज धार तलवार को इस्तेमाल किया जाता है। वैसे ये तरीकाकार बहुत पुराना है और कदीम रूम और यूनान में इस पर अमल दरआमद के लिए वाक़यात तारीख में मौजूद है। नंबर 8, ग्लोटीन।
گلوٹین در حقیقت ایک ایسی مشین ہوتی ہے جس میں لکڑی کے 8 سے 10 فٹ اونچے فریم میں بہت بھاری بلیڈ لگا دیا جاتا ہے۔ قیدی کو اس کے اندر کھڑا کر دیا جاتا ہے اور اوپر سے لاک ہٹا دیا جاتا ہے۔ لاک ہٹاتے ہی بلیڈ تیزی سے نیچے آتا ہے اور قیدی کا سر تن سے جدا ہو جاتا ہے۔ یہ طریقہ کار انقلاب فرانس کے بعد فرانس میں مقبول ہوا تھا اور اس پر عمل درآمد بھی اسی ملک میں ہوتا تھا، مگر 1981 میں وہاں سزائے موت دینے کے عمل کو کالعدم قرار دینے کے بعد سے اس پر عمل روک دیا گیا۔ نمبر 9، سنسار کرنا۔ ملزمان پر پتھر برسا کر انہیں ہلاک کرنے کا عمل جسے سنسار کہا جاتا ہے موجودہ دور کا نہیں بلکہ قدیم یونان میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے۔ تاہم اب یہ اسلامی ممالک کی حد تک محدود ہے جس میں زنا کی سزا کے لیے اس پر عمل ہوتا ہے۔ ان ممالک میں افغانستان، نائجیریا، ایران، سوڈان، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات قابل ذکر ہیں، جبکہ 1979 میں پاکستان میں بھی اس کی منظوری دی گئی تھی مگر سرکاری طور پر کبھی اس پر عمل نہیں ہوا۔ نمبر 10، کھال اتارنا۔ اس طریقے سے مجرم کو موت تو ملتی ہے مگر اس سے پہلے اسے بے پناہ اذیت کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ جلاد یا سرکاری اہلکار بادشاہ، حکمران یا مسند اقتدار پر بیٹھے شخص کے حکم سے سزا یافتہ شخص کے جسم کی کھال تیز دھار چھری یا چاقو سے اتارنا شروع کی جاتی ہے۔ یہ اذیت ناک مرحلہ مجرم کو موت سے پہلے کئی بار مار دیتا ہے اور آخرکار اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ اس کیفیت میں اس خوفناک سزا کے مراحل سے گزرنے والا فوری موت کی التجائیں کرتا تھا، لیکن اسے موت سے پہلے اس اذیت ناک مرحلے سے گزرنا پڑتا تھا۔ نمبر 11، جسمانی اعضاء کو کاٹنا۔ اس سزا میں مجرم کے جسم کے کچھ حصوں کو کاٹ لیا جاتا تھا جس سے آہستہ آہستہ وہ ہلاک ہو جاتا تھا۔ عام طور پر اس طریقہ کار کو اختیار کرتے وقت مجرم کو معدے کے قریب زخم لگائے جاتے تھے۔ یہ طریقہ صرف تشدد کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا اور اس کے نتیجے میں قیدیوں کی اموات بہت زیادہ تعداد میں ہوئیں۔ نمبر 12، گرم پانی میں پھینکنا۔ گرم کھولتے ہوئے پانی میں کسی کو بھی پھینکنے کا مطلب یہ ہے کہ سیکنڈوں میں اس کی موت واقع ہو گئی۔ مختلف ادوار میں حاکم وقت اپنے دشمنوں، مجرموں اور مخالفین کو مارنے کے لیے یہی طریقہ کار استعمال کرتے تھے۔ اس کے لیے پانی کو ایک بڑے سے برتن میں کھلایا جاتا تھا اور مجرم کو اس میں پھینک دیا جاتا تھا۔ نمبر 13، بھاری پہیے کے ذریعے موت۔ قدیم یونان میں یہ طریقہ رائج تھا جس نے آہستہ آہستہ جرمنی، فرانس، روس، برطانیہ، سویڈن میں بھی مقبولیت حاصل کی۔ اس طریقے میں قیدی کو ایک بڑے پہیے سے باندھ دیا جاتا تھا۔ جب پہیہ چلتا تھا تو آہستہ آہستہ اس شخص کی ہڈیاں ٹوٹنا شروع ہو جاتی تھیں اور پھر وہ مر جاتا تھا۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی مجرم کو سر پر چوٹ لگا کر نیم بے ہوشی کی حالت میں پہیے سے باندھ کر کہیں لٹکا دیا جاتا تھا۔ اس طرح پرندے، بالخصوص چیل، کوے اور گدھ وغیرہ زندہ انسان کی بوٹیاں نوچنا شروع کر دیتے تھے جس سے آہستہ آہستہ اس کی موت واقع ہو جاتی تھی۔ نمبر 14، نیک لیسنگ۔ اس طریقے میں ملزم یا مجرم کی گردن اور بازوؤں پر ایک ربڑ کا ٹائر چڑھا دیا جاتا ہے جو گیس سے بھرا ہوا ہوتا ہے، پھر اسے آگ لگا دی جاتی ہے۔ یہ طریقہ جنوبی افریقہ میں سن 1980 سے لے کر سن 1990 تک کافی استعمال کیا گیا۔ ڈاکوؤں، چوروں اور جرائم پیشہ عناصر کو عام شہریوں نے بھی اپنی عوامی عدالتوں کے ذریعے متعدد بار یہی سزا دی۔ نمبر 15، کیڑوں کے ذریعے موت۔ اس خوفناک طریقے کو بھی سزائے موت دینے کے لیے حکمرانوں نے استعمال کیا۔ مجرم کو برہنہ کر کے چھوٹی کشتی یا درخت کے تنے میں باندھ دیا جاتا تھا، پھر اسے زبردستی شہد اور دودھ پلایا جاتا تھا۔ اس کے بعد کھانے پینے کی اشیاء بھی اس کے بدن پر ڈال دی جاتی تھی تاکہ کیڑے اس کی بو سے وہاں آ پہنچیں۔ پھر اسے باندھ کر کسی حوض یا ندی کے کنارے لٹکا دیا جاتا تھا۔ تاریخ میں موجود ہے کہ اس طریقے کو اختیار کرنے والے اپنے مجرم کی آنکھوں، کانوں، منہ اور دیگر اعضاء کو خاص توجہ کا نشانہ بناتے تھے۔ کچھ ہی وقت گزرنے کے بعد کیڑے مکوڑے دودھ، شہد اور کھانے پینے کی دیگر اشیاء کے ساتھ ساتھ انسان کا جسم بھی چٹ کر جاتے تھے۔ نمبر 16، آری کے ذریعے سے جسم چیرنا۔ اس دہشت ناک طریقے کے ذریعے تیز دھار آری سے مجرم کے جسم کو 2 حصوں میں کاٹ دیا جاتا تھا۔ یہ طریقہ رومن دور میں کافی رائج تھا۔ اسپین میں بھی اس کے شواہد ملتے ہیں، جبکہ ایشیا کے بھی کچھ حصوں میں اس کے ذریعے سزائیں دی جاتی تھیں۔ اس طریقے میں انسان کو سیدھا کھڑا کر کے بیچ میں سے کاٹ دیا جاتا تھا۔ دیکھنے والے تو دہشت زدہ ہوتے تھے، لیکن یہ دردناک موت سہنے والا موت سے پہلے ہی مر جایا کرتا تھا۔ نمبر 17، ہاتھی کے پیروں تلے روندنا۔ ہاتھی کے پیروں تلے روند کر مجرموں کو سزائے موت دینا بھی بادشاہوں کا شوق رہا ہے۔ مجرموں کو میدان میں باندھ کر لٹا دیا جاتا تھا اور پھر ہاتھی اپنا بھاری بھرکم پیر جیسے ہی اس کے اوپر رکھتا تھا تو سزا پانے والے منٹوں میں ہلاک ہو جاتے تھے۔ اس کے علاوہ سزا یافتہ افراد کو بھوکے شیروں کے سامنے ڈال دینا بھی ایک ایسا عمل ہے جسے حکمرانوں نے تفریح تباہ کے لیے استعمال کیا اور اس سے اپنے مخالفین کو سزائیں بھی دی۔ بھوکے جانوروں کے پنجرے میں جانے والوں میں سے قسمت والے ہی زندہ سلامت بچنے میں کامیاب ہوتے تھے، اکثر لوگ مر جاتے تھے۔ ناظرین، یہ تھے وہ 17 طریقے کہ جن کے ذریعے سے سزائے موت دی جاتی تھی۔
اس کے ساتھ ہی اس ویڈیو کا وقت اب ختم ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو خوب پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، جب تک کے لیے اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور اپنا بہت سا خیال کیجیے۔